پنجاب کے مولانا مفتی صاحب کے دور میں ہوا ہے اس کو صرف کرٹیسائز کرنے کے لیے یعنی کون سے پیج سے لائک چلے گا البتہ آپ پورے پاکستان سے جہاں سے چاہیے کوشش کر سکتے ہیں آپ پر اس پر نہ قانونی کوئی پابندی نہ آئینی کوئی پابندی اس پر بلوچستان حکومت کا سٹانس کیا ہے کہ آپ اپنے بندے کو لائیں گے کہ نہیں وہاں سے بنا دیا گیا ہے جو امپورٹ کیا گیا ہے وہ لیں گے انہوں نے میڈیا بھی اتنے دیکھ کر لوگوں کی تنقید دیکھ کر اخلا کر خود کو استعفیٰ دیا تو ابھی اس میں انہوں نے اپنا فائنانس منسٹر کو جو ہے نامزد کیا سندھ حکومت سے کچھ مطالبہ کریں گے کہ وہ اپنے حصے میرے قبائلی علاقے ہمارے ساتھ یہاں پر شریف نہیں ہو کچھ مقامی کر اس طور سے کچھ مسئلہ سندھ حکومت کی طرف سے آ رہا ہے کیا آپ لوگ بھی اسے کچھ مطالبہ کریں گے کہ نہیں دیکھیں ہمارے بھائی وہ بھی ہماری طرح ایک پسماندہ علاقے سے جہاں پر استعمال کرتے ہیں ان کی میریاں بھی بہت زیادہ ہیں میں سمجھتا ہوں کہ سب کو مل کر مدد کرنی چاہیے سوال پشاور کے بارے میں ہو جائیں تھینک یو جی تھینک یو ایوری ون